अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं हूं यासिर नदीम अल-वाजदी। सर्जिकल स्ट्राइक की 28वीं किस्त के साथ आप हजरात की खिदमत में हाजिर हूं। गुज़िश्ता 2 हफ्तों से मीडिया और सोशल मीडिया पर बाबरी मस्जिद का केस छाया हुआ है। इस मौजू में शिद्दत उस वक्त आई जब मुल्क के माए-नाज़ आलिम दीन और दारुल उलूम नदवतुल उलमा के उस्ताद हदीस और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के साबिक रुकन मौलाना सलमान नदवी ने रविशंकर से मुलाकात की और फिर मीडिया में आकर कुछ बयानात दिए। इसमें कोई शक नहीं कि उन्होंने अपने मौक़िफ़ को बड़ी मजबूती से रखा है और जिस जुर्रत के साथ रखा है वो जुर्रत कम ही लोगों को नसीब होती है। लेकिन इसमें भी कोई शक नहीं कि मौलाना के इस मौक़िफ़ और फिर मीडिया में उनके बयानात से मुसलमानों में ज़बरदस्त इंतशार की कैफियत है और इस सूरत का इस्लाम दुश्मन मीडिया ने बड़ा फ़ायदा उठाया है। आज हज़रत मौलाना सलमान नदवी सर्जिकल स्ट्राइक शो में हमारे साथ बनफ़्स नफीस मौजूद हैं। बिला मुबालगा आप मुल्क के माए-नाज़ आलिम दीन हैं, फ़िक़्ह, हदीस, तफसीर पर उबूर रखते हैं और आप अपना मौक़िफ़ जिस अंदाज से पेश करने के लिए मशहूर हैं उस अंदाज से सिर्फ अफराद ही नहीं बड़ी बड़ी हुकूमतें हिल जाया करती हैं। मैं आज के इस प्रोग्राम में मौलाना सलमान नदवी साहब का तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। मौलाना, मैं बतौर डिस्क्लेमर एक चीज़ आपसे अर्ज़ करना चाहूँगा कि एक तरफ तो जनाब की इल्मी और अबकरी शख्सियत है कि आप खुद मेरे उस्ताद के दर्जे में हैं और दूसरी तरफ मसला बड़ा हसास है, कुछ सवालात बड़े हसास हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि दोनों चीज़ों के साथ इंसाफ कर सकूं, लेकिन इसके बावजूद अगर बीच में कोई ऐसी बात जो आपकी शाय निशान ना हो मुंह से निकल जाए तो उसके लिए मैं पहले ही माजरत खा हूं। जो सबसे पहला सवाल है मेरा वो ये है कि आपने जो इंडिया टीवी पर इंटरव्यू दिया था उसमें आपने शुरू में यह फरमाया कि आप जब आमिला की मीटिंग में पहुंचे तो तलाक सलासा पर बात चल रही थी। फिर उसके बाद आपसे सवाल हुआ कि आपने रविशंकर से मुलाकात क्यों की और उसकी तफसीलात जानने की आपसे वजाहत तलब की गई। तो आपने ये फरमाया कि सबसे पहले तर्जुमान के जो 2 खतरनाक बयानात सोशल मीडिया पर चल रहे हैं उनके ताल्लुक से बात होनी चाहिए। तो यहां सवाल ये बनता है कि क्या ये गुफ्तगू एजेंडे से हटकर नहीं हो रही थी, चूंकि एजेंडा यकीनन बाबरी मस्जिद और तलाक सलासा था और आपने एजेंडे से हटकर गुफ्तगू करनी चाहिए, उस पर कुछ लोगों ने आपको बोलने नहीं दिया। तो अब ये शिकायत कहां तक मबनी बर इंसाफ है कि मुझे बोलने नहीं दिया गया? बात जो है वो यहाँ से आमतौर पर शुरू कर दी गई क्योंकि मजलिस आमला की मीटिंग में मेरी शिरकत हुई और जो वहाँ सूरत हाल मेरे सामने थी और उससे पहले भी मुझे कुछ रिपोर्ट्स मिली थी, इसलिए सवाल की इब्तिदा इससे होने लगी कि आप मजलिस में गए तो क्या हुआ। बात यहीं से नहीं शुरू होती है, बात तो बहुत पहले से शुरू होती है। एक अरसे से पर्सनल लॉ बोर्ड में कुछ ऐसी सूरत हाल हो गई है कि जिससे ये लगता है कि अब इसने अपनी वो संजीदगी, वो मतानत, वो वक़ार जो इब्तिदाई दौर से चला रहा था खो दिया है। जयपुर में जो इजलास हुआ था उस इजलास में बहुत हंगामे हुए। जफर सरेशवाला साहब मिलने के लिए आ गए थे मौलाना राबे साहब से, वो उनके मुरीद हैं खासुल खास और मौलाना की उन पर शफकतें हैं, और मुझसे मिलने आ गए, थोड़ी देर के लिए कुर्सी पे आकर बैठे। तो इस तरह हंगामा किया गया जैसे सियासी पार्टियों के बिगड़े हुए लोग हंगामे करते हैं। ऐसी हंगामा राय हुई कि जो तहजीब के खिलाफ थी, अखलाक के खिलाफ थी, वो चले गए। उसके बाद फिर मैंने वहां जो मसाइल थे उनमें एक बात ये अर्ज की कि आपका जो बजट है उसका 90-95 हिस्सा अदालत की भेंट चढ़ता है। क्या जरूरी है कि हर मसले को अदालत में ले जाया जाए? आप आवाम की अदालत में क्यों नहीं जाते? आप लोगों के जहन क्यों नहीं बनाते? आप असल बजट उस पर खर्च क्यों नहीं करते हैं कि औरतें मुकदमा लेकर न जाएं, मर्दों को ये जरूरत न पड़े? आपने सारा पैसा वकीलों पर खर्च कर रखा है, ये सही तरीका कार नहीं है। तो फिर उस वक्त कमाल फारूकी साहब खड़े हुए, बड़ा हंगामा, क्या अदालत की इहानत कर रहे हैं आप। मैंने कहा देखिए, फजूल बकवास मत कीजिए, अपना झूठा जोश मत दिखाइए। अदालत का एहतराम अपनी जगह पर है, अदालत के फैसले आपको तस्लीम करना है, फरीक़ैन तस्लीम करते हैं, सर फोड़ के करते हैं, मजबूर होके करते हैं, लेकिन अदालत में जाता वही है जो अपने मसले को घर में हल नहीं कर पाता, और घर में मसलों को हल होना चाहिए। कुरान कहता है वो सुल्हु खैर, और इसी की असल कोशिश होनी चाहिए। फरीक़ैन हो, तरफ़ैन हो, ज़ौजैन हो, 2 खानदान हो। तो ये एक बात थी, मुझे इससे सख्त इख्तिलाफ था और आज भी है।
اور ہمیشہ سے رہا کہ جس طرح سے عدالتوں پر پیسہ جا رہا ہے اور وکیل اپنی لمبی لمبی فیسیں لے رہے ہیں، اس کی پرسنل لا بورڈ کو ضرورت نہیں تھی. اس نے اپنے کو ایک ایسے جنجال میں پھنسا دیا ہے جس سے وہ باہر نکل نہیں پاتا اور پھنستا چلا جاتا ہے. کتے میں اجلاس ہوا اور اس اجلاس میں جو منظر سامنے آیا کہ پرانے 20-25 سال سے جو ممبران تھے، حضرت مولانا رفاعی صاحب بنگلور کے، جناب رحیم الدین صاحب انصاری متعیم دارالعلوم حیدرآباد کے، اور اسی طرح متعدد حضرات کو نکال باہر کیا گیا، پر کوئی مشورہ نہیں، مجلس عاملہ میں کوئی گفتگو نہیں، جنرل سیکرٹری صاحب کا بس فیصلہ، ان کی زبان، تو ان کو نکال باہر کیا گیا. اب رحیم الدین صاحب نے کتنی مرتبہ مجھ سے بڑی شدت کے ساتھ اس پر رد عمل ظاہر کیا. میں نے کہا کہ اس مسئلے کو آپ مولانا رابع صاحب میں پیش کیجیے، اور یہ بات چلتی رہی. تو یہ عمل بھی ایک ایسا عمل تھا جس سے لگ رہا تھا کہ پرسنل لا بورڈ اب بکھر رہا ہے. تو جو جے پور میں ہوا، جو کلکتے میں ہوا، اور اس کے بعد حیدرآباد میں جو کچھ ہوا، ظاہر ہے کہ میں کھلے بندوں 20-25 افراد کے ساتھ لکھنؤ کے ذمہ داروں کے ساتھ ایک مرتبہ ویڈیو کانفرنسنگ میں میری روی شنکر سے بات ہوئی 3 شرطوں کے ساتھ، جن شرطوں کو پورا کرنا آسان کام نہیں ہے، اور جس میں یہ ہے کہ جنہوں نے مسجد ڈھائی ان کو سزا ملنی چاہیے اور مسجد سے دگنی جگہ ملنی چاہیے مسجد کے لیے، یونیورسٹی کے لیے، کیونکہ یہ گنجائش شریعت میں ہے. مسئلہ کسی مسلک کا نہیں ہے، کسی جزیہ کا نہیں ہے، پورے اسلام کو دیکھنا ہے اور اس تناظر میں دیکھنا ہے جس تناظر میں ہمیں یہاں جینا ہے، بسنا ہے، جو انسانیت کا ایک خاندان ہے، اس کو یاد دلانا ہے. اللہ سب کا رب ہے، یہ بات لوگوں کے سامنے رکھنا ہے. ہماری جو دعوت کی پوزیشن ایک عرصے سے ختم ہو گئی. انگریزوں کے دور سے ہمارا دعوتی کوئی کردار نہیں، ہم صرف لڑتے، انہوں نے ڈیوائڈ اینڈ رول کی پالیسی اختیار کی، ہم نے اس کو اپنا لیا، مجبوراً اپنا لیا. انہوں نے ہمیں مارا، حکومت دوسروں کے ہاتھ میں گئی. پاکستان میں بھی وہ لوگ قابض ہو گئے جو علماء کے دشمن، ہندوستان میں وہ لوگ قابض ہو گئے جو ہندو راشٹر بنانا چاہتے ہیں. اب ایسی صورتحال میں ہمیں وہ راستہ نکالنا ہے جو انسانیت کا ہو، ربانیت کا ہو، دعوت کا ہو، انبیائی راستہ ہو. اور جو راستے اس وقت جمعیت العلماء نے یا پرسنل لا بورڈ نے اختیار کر رکھے ہیں، یہ ان کی اپنی تنظیموں کے، اپنی قراردادوں کے، اپنے فیصلوں کے ہیں، اور بسا اوقات یہ فیصلے قرآن اور حدیث کے متوازی فیصلے ہوتے ہیں جس پر وہ ڈٹے رہتے ہیں اور اس کی پچ کرتے ہیں، اس کی ضد میں لڑتے ہیں. یہاں میں آپ سے ایک چیز روک کر یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ آپ کا جو موقف ہے وہ یقیناً مختلف ذرائع کے ذریعے، مختلف وسائل سے وہ سامنے آ چکا ہے کہ آپ ایک مسجد چاہتے ہیں، ایک یونیورسٹی چاہتے ہیں، آپ اس مسئلے کو عدالت سے باہر حل کرنا چاہتے ہیں. یہاں سوال موقف کے اچھے یا برے ہونے سے متعلق نہیں ہے. موقف بہت سے لوگوں کو یقیناً اس موقف سے اختلاف بھی ہوگا اور بہت سے لوگوں کو اتفاق بھی ہوگا، اور یقیناً اختلاف ہماری امت کی ترقی کی روح ہے. لیکن جو سوال ہے وہ دراصل اس موقف کو پیش کرنے کے طریقہ کار سے متعلق ہے. وہ میں نے سوال کیا تھا کہ جب آپ وہاں عاملہ میں پہنچے اور آپ نے ایجنڈے سے ہٹ کر مثلاً گفتگو کرنی چاہی، تو کیا عاملہ کے ممبران کو اس آپ کو روکنے کا حق تھا یا نہیں تھا؟ چلیے اس سے دیکھیے، سنیے بات. جو اسپوک پرسن ہے، ترجمان ہے پرسنل لا بورڈ کے، مولانا سجاد نعمانی صاحب، ان کے 2 بیانات اتنے خطرناک ہیں کہ جن بیانات کے بعد طلاق ولاق کو لپیٹ کر رکھ دیجیے کہیں. طلاق ولاق کو تو کہیں لپیٹ کر رکھ دینا چاہیے، اس لیے کہ مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہر ضلع میں ہتھیار تقسیم کیے جا چکے، نوجوانوں کو ٹریننگ دی جا چکی ہے. خدا کی قسم وہی ہونا ہے جو روہنگیا کے ساتھ ہوا. اتنا خطرناک مسئلہ ہے یہ. اگر وہ سچ کہہ رہے ہیں تو سارے مسائل چھوڑ کر اس پر بات ہونی چاہیے تھی، اور اگر وہ جھوٹ کہہ رہے ہیں تو پھر ان کو اس کو پرسن نہیں ہونا چاہیے تھا. سوال یہ ہے کہ اس کی پچ کیوں ہو رہی ہے، اس کو ٹالا کیوں جا رہا ہے؟ اتنا سنگین مسئلہ کہ پھر لاشیں ہوں گی نا، مولانا ولی کی، مولانا رابع کی، ہماری سب کی لاشیں ہوں گی. قبرستان کی تلاش کیجیے. جب وہ قسم کھا کے کہہ رہے ہیں کہ یہی ہونا ہے، تو اس کے بعد میرا یہ کہنا ہے، وہ میرے بغل میں بیٹھے ہوئے تھے، کہ اس مسئلے پر پہلے غور کیجیے. ایجنڈا پہ ایجنڈا میں نہیں مانتا ہوں. ایجنڈا قرآن کی آیت ہے، ایجنڈا حدیث ہے. اتنا بڑا مسئلہ ہے جس میں جانوں کے جانے کا مسئلہ ہے، اس پر غور نہیں ہو رہا ہے. اسی طرح وہ یہ فرما رہے تقریر میں، کھلی تقریر جو پھیل گئی، نیٹ پہ پڑی ہوئی ہے، کہ RSS کے کیمپوں میں جاتا رہتا ہوں اور ان کے ذمہ داروں سے میرے ذاتی تعلقات.
تب یہ دو اتنی خطرناک باتیں کہ بھائی ان پر اسی مجلس میں سوال ہو جاتا کہ بھائی مولانا آپ وضاحت کر دیجئے، پھر مجھ سے میری بات پوچھی جاتی. اب یہ کہ صاحب ایجنڈا ہے، یہ قرآن کی آیت یوں ہے الحمدللہ رب العالمین کے بعد الرحمن الرحیم ہوگا، بیچ میں کوئی آیت نہیں آئی ہوگی، میں تو اس کو نہیں مانتا، اس کے خلاف ہوں، ایسے ایجنڈے کو میں تھوک دیتا ہوں.